ٹو ڈاؤن خیبر میل ایکسپریس لاہور جنکشن ریلوے اسٹیشن پر اپروچ کر رہی ہے، 19 منٹ لیٹ، 64:22 کے ساتھ، ابھی کچھ ہی دیر میں 64:13 یہ نارمل پیسنجر میرے ساتھ ریک ہے اس کو اٹیچ ہوگا، پلیٹ فارم نمبر 4 پر پلیس ہو رہی ہے خیبر میل، دوستو یار اب نارمل پیسنجر کے ساتھ اس کا جو انجن ہے جو لوکوموٹیو ہے اس کے ساتھ اٹیچ ہونے کے لیے آ رہا ہے، 64:13 زیڈ سی 20 یہ رہا ڈپارچر 211 نارمل پیسنجر کا، مزید کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، اللہ حافظ۔